काबा की छत पर कहा बिलाल ऊपर चढ़ के अजान दो। अजान तो नीचे से कहीं से भी दी जाती, काबे की छत पर से अजान दी गई। वो पहली अजान थी, उसके बाद फिर काबे की छत से कोई अजान नहीं। इसमें मुहद्दिसीन फरमाते हैं, बुजुर्गान दीन फरमाते हैं, काबे की छत पर उनको चढ़ाकर अजान देने का क्या मतलब था? ये मतलब ये मफहूम निकलता है नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दुनिया को ये पैगाम देना चाहते थे, ऐ दुनिया वालों, आओ मेरे बिलाल को देखो। यही मक्का की गलियां थी जहाँ इसके पैरों में रस्सी डालकर औबाश और बदमाश लड़के खींचा करते थे, अंगारों पर सुलाकर इनकी पीठ जलाया करते थे। ये बिलाल उस वक्त साबित कदम था, इस्तिकामत पर था। आओ देखो, नामे मुस्तफा में जख्म खाता है, अल्लाह उसको काबे की छत पर भी पहुंचा दे। ये नाज ये अंदाज हमारे नहीं होते, झोली में अगर टुकड़े तुम्हारे नहीं होते। अजीजा ने गिरामे वक़ात बेदाम ही बिक जाइए बाजार नबी में, इस शान के सौदे में खसारे नहीं होते। हज़रत बिलाल हबशी ने महसूस कर लिया था कि इस दर की गुलामी पूरी कायनात की आकाई है, यहाँ झुक जाना सारी दुनिया में बादशाहत का मकाम है। इसीलिए मेरे मुर्शिद गिरामी ने ये पैगाम दिया था, बुल हवस सुन, सीमो जर की बंदगी अच्छी नहीं। तुम दौलत के पीछे भाग रहे हो, दुनिया के पीछे भाग रहे हो और सोच रहे हो बड़ा मकान बना लूंगा, बड़ी इज्जत हो जाएगी, नेतागिरी करूंगा, बड़ी इज्जत हो जाएगी। और ताज शरिया को देखा है लोगों ने, ना वो माल के पीछे भागे, न मनसब के पीछे भागे, न किसी इलेक्शन के पीछे भागे, लेकिन पूरी दुनिया उनके पीछे भागती रही, आखिर दम तक भागती रही। क्यों? इसलिए कि उस मर्द कलंदर ने ये पैगाम दिया था, बुल हवस सुन, सेमो जर की बंदगी अच्छी नहीं, उनके दर की भीख अच्छी, सरवरी अच्छी नहीं। जो ये समझ जाएगा उनके दरबार की भीख अच्छी है, सरवरी अच्छी नहीं। तो फिर आपको ये भी मैं बता दूं, मैंने बरेली शरीफ में ये सारी बातें सीखी हैं। इश्क और मोहब्बत का इजाफा कहीं से होता है तो वो बारगाह आला हजरत से मिलता है, उनके खानदान से भी मिलता है। मुझे आपको ये बताना है मेरे अजीजों, डर और खौफ किस बात का? मरने का डर है, मरने का डर है। इससे ज्यादा और दुनिया तुम्हें किस बात से डरा सकती है? ज्यादा से ज्यादा मौत आएगी, मौत के बाद दूसरी मौत तो नहीं आती, मौत एक ही बार है। और अगर किसी को मौत से डर लगता है तो मैं समझता हूँ अभी तुम्हारा कमाले ईमान हुआ नहीं, मुमिन नहीं होता है। मैं तो कहता हूँ जालिमों से जो रोज आंखें दिखाते हैं या फिर इनके पास जो हथियार है वो क्या है, NSA, UAPA, ये गुंडा राज में जो कुछ भी जिसे चाहे वो लगा दे, हाँ? इससे ज्यादा तुम खौफ किस बात का दिला सकते हो? जिंदगी भर कैद और बंद। अगर कैद और बंद की सोबतें आती है तो हम फख्र से कहते हैं, मुजफ्फर को मुकय्यद न समझ ऐसे यार, ये मेरी असीरी भी सुन्नत आबाई है। हमारा कैद होना भी हमारे आबा अजदाद की सुन्नत है। और रही बात मौत की, मैं ये कहता हूँ डराओ उसको जिसको जीने का शौक हो, डराओ उसे जिसे जीने का शौक हो, जो बच बच करके जीता हो। हमारा हाल तो ये, हम रोज रात को इसी बात का सोच कर सोते हैं कब मलकुल मौत आए, रूह कब्ज करे, हमारे मुस्तफा से हमारी मुलाकात करे। सुभान अल्लाह। है शबे गौर भी उसी गुल से मुलाकात की राह, कब्र में हम जाते भी हैं तो इसी बात से कि देखना है मेरे मुस्तफा। अजीजा ने गिरामी सुन्नियों के जो जनाजे जाते हैं, देखते नहीं कितनी शान से जाते हैं। क्यों? हमने एक बुजुर्ग से पूछा था कि मरने वाले को फिर सुरमा भी लगाते हैं, अत्तर भी लगाते हैं, सफेद कपड़ा पहनाते हैं, फूल भी डालते हैं, ये दूल्हे को सजाया जाता है, लेकिन मरे हुए आदमी को क्यों सजा रहे हैं? तो उस बुजुर्ग ने फरमाया, बेटा तुझे पता नहीं, आज वो मुस्तफा से मिलने जा रहा है, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए जा रहा है। हमारे जनाजे भी फख्र के साथ जाते हैं मेरे अजीजों, और कब्र में जाने के बाद भी डर किस बात का? अब तो पाए ना सै फरिश्तों क्यों उठूं, मर के पहुंचा हूं यहाँ इस दिलरुबा के वास्ते। अब सुनिए, हुजूर ताज शरिया रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक ही बंद में एक बहुत बड़ा पैगाम दिया। मौत अगर नबी पाक के कदमों में आती है तो इसे मौत नहीं, इसे जिंदगी कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? जिंदगी कहा जाता है। और उनसे दूर होकर के जीने को मौत कहा जाता है। ये चलती फिरती लाशें हैं जो नबी से दूर होकर जी रही है, और उनके नाम पर मर भी जाए तो वो जिंदा है। और फरमाते हैं, तेरे दामने करम में जिसे नींद आ गई है,
تیرے دامن کرم میں جسے نیند آ گئی ہے وہ فنا نہ ہوگی، اسے زندگی ملی ہے۔ عزیزان گرامی، قربانیوں کی ایک لمبی فہرست ہے۔ صحابہ کرام جانتے تھے کہ نبی ہماری جانوں سے زیادہ قریب ہے، نبی ہمارے جانوں سے زیادہ قریب ہے۔ ان کے لیے دی ہوئی قربانیاں اللہ تعالیٰ کبھی رائگاں نہیں فرماتا، کبھی ضائع نہیں فرماتا۔ ایک خاتون مدینے کی احد کے میدان میں دوڑتی ہوئی آئی۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، توجہ چاہتا ہوں، عورتیں اگر پیغام سنتی ہو تو توجہ۔ حالات کے تناظر میں ظاہر سی بات ہے ہمارے نوجوان جوش اپنی جگہ پر، ہوش بھی اپنی جگہ پر، جوش ہوش ٹھیک ہے لیکن ہوش کے ساتھ جوش ہو، اور نام ہے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن اکثر ان کے ہاتھوں اور پیروں کی اگر کوئی بیڑیاں بنتی ہیں تو عورتیں بن جاتی ہیں۔ کہاں جا رہے ہو؟ ابھی تو سہاگن ہو کر آئی گھر، کہاں جا رہے ہو؟ ماں کس کے حوالے کر جا رہے ہو؟ بیٹیاں کس کے حوالے کر جا رہے ہو؟ ابھی تو تم شادی کر کے آئے ہو، گھر کون دیکھے گا؟ یہ جملے تمہارے ایمانی جملے نہیں ہیں، ایمانی جملے نہیں، ایمانی جملے یہ ہیں کہ جس نے پیدا کیا وہی رزاق ہے، وہی مسبب الاسباب۔ ہاں، جو چونٹیوں کو سوراخ میں رزق دے سکتا ہے وہ یتیم بچوں کو بھی کھلا پلا کر بڑا کر سکتا ہے۔ ڈر اور خوف کی بات ہے۔ ایک خاتون دوڑتی ہوئی احد کے میدان میں آئی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت طلب کی، یا رسول اللہ سنا ہے میرا جوان بیٹا شہید ہو گیا، جوان بیٹا 22 سال کا شہید ہو گیا ہے، کیا مجھے اجازت ہے میں اس کا چہرہ ایک بار دیکھ لوں؟ حضور سے اجازت لینے آئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اجازت دی کہ ہاں میدان میں جہاں تمہارا بیٹا ہے دیکھ لے۔ وہ خاتون آئی، لاشیں 70 لاشیں تھی میدان احد میں، اس میں ڈھونڈتے ہوئے اپنے بیٹے کے پاس آئی، وہ جوان لاشا جو نام مصطفیٰ پر دنیا سے گیا ہے۔ خاتون ماں ہے، ماں اپنے جوان بیٹے کی لاش دیکھے تو ممتا تڑپ جاتی ہے، بے قرار ہوتی ہے، لیکن وہ مدینے کی خاتون تھی۔ آئی، اپنے بیٹے کے چہرے سے گرد کو صاف کیا اور سب سے پہلے کیا کیا؟ جبہ ہٹایا، پیٹھ کو ہٹا کر کے پیچھے ہاتھ پھیر کر دیکھنے لگی، ہاتھ پھیلا کر پیٹھ پوری مسلنے لگی، پھر اس کے بعد اسے سیدھا سلایا اور سجدے میں گر گئی، اللہ کی بارگاہ میں شکر کرنے لگی، مولا تو نے میری سن لی اور میرا قبول کر لیا۔ جو قریب تھے انہوں نے پوچھا، ماں یہ کیا کر رہی ہو؟ خاتون یہ کیا کر رہی ہو؟ اس خاتون کے جملے سنو میرے عزیزو، ہم آئیں کائیں کرتے ہیں نا، نام سے رسالت کی بات ہے، ارے کون جائے گا مصیبت جھیلنے کے لیے؟ مدینے کی اس خاتون پر ہزاروں ہماری جانیں قربان۔ وہ کہتی ہے، اے میرے عزیزو، جب میرا یہ لال، میرا یہ جوان گھر سے نکل رہا تھا، احد کے میدان میں جا رہا تھا، تب میں نے اس کو ایک وصیت کی تھی، کہا تھا کہ بیٹا میں نے تجھے دودھ اسی نام پہ پلایا تھا، اسی نام پہ میں نے تجھے دودھ پلایا تھا، اور آج تو جا رہا ہے رسول اللہ کے ساتھ مصطفیٰ کریم کے نام پر۔ اگر جنگ کے حالات سخت ہو گئے، دشمن غالب آنے لگ گئے تو خدا را اپنے بیٹے کو ماں کہہ رہی ہے، جانے کے وقت اللہ کی قسم دیتی ہو اگر دشمن غالب آنے لگ گئے تو نبی پاک کو چھوڑ کر قدم پیچھے مت لینا، قدم پیچھے مت لینا، اور اگر تم میدان سے بھاگتے ہوئے پیچھے سے مارا گیا تو میں اپنا دودھ معاف نہیں کروں گی، میں اپنا دودھ نہیں معاف کروں گی۔ ماں نے اپنے جوان بیٹے کو یہ وصیت کی تھی میدان میں جانے سے پہلے، اور وہ خاتون کہتی ہے مجھے خبر ملی کہ یہاں پر دشمن غالب آ گئے، کفار و مشرکین غالب آ گئے اور مسلمانوں کے پیر اکھڑنے لگ گئے تھے، تو میں دوڑتی ہوئی آئی، کہیں میرا بچہ بھی تو بھاگتے ہوئے نہیں مرا۔ میں میدان میں آئی سب سے پہلے یہی دیکھنے کے لیے کہ میرا بیٹا بھاگتے ہوئے تو نہیں مرا، حضور کو چھوڑ کر جاتے ہوئے تو نہیں مرا۔ میں نے اس کا جبہ اٹھا کر پیٹھ کو سہلا کر دیکھا اور پھر شکر ادا کیا کہ میرے بیٹے کے پیٹھ پر ایک بھی زخم نہیں، جتنے تیر چلے ہیں وہ سب سینے میں کر۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، لبیک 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 یا رسول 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 اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ۔ کیا اس خاتون کے دل میں ممتا نہیں تھی؟ اپنے جوان بیٹے کی لاش پر وہ
नोहा कर रही थी, मातम कर रही थी, कहां चला गया, लुट गया? नहीं मेरे अजीजों, बारगाह मौला में हाथ फैला कर कह रही थी, मौला तूने मेरी सुन ली और मेरी कबूल कर ली। अल्लाह तेरा शुक्र है मेरे जवान को तूने कबूल किया। वो कैसे दिल वाली माएँ थी। आज मुझे मुआशरे में वो माएँ चाहिए जिनकी गोद में पलने वाला बच्चा हसनैन करीमैन की शुजाअत लिए हुए खड़ा हो जाए और कौम की इमामत के लिए तैयार हो जाए। मैं ख़वातीन से कहता हूँ, दूध पिलाओ इन बच्चों को, तो सिर्फ दूध नहीं ईमान भी पिलाओ, इश्क़ मुस्तफ़ा भी पिलाओ। हर कतरा इनके हलक में जाए तो मेरे मुस्तफ़ा पर दुरूद पढ़ते हुए जाए, ताकि तुम्हारा बच्चा जवान होकर के बुज़दिल न बने। और एक मैसेज ये भी देता हूँ, जिन औरतों ने अपने जवानों को रोक रखा कि बेटा हालात खराब है, बाहर मत जाना, घर में बैठे रहना, मैं उनसे कहता हूँ रोक लो अपने बच्चों को, बिठा लो अपने घरों के अंदर। एक वक्त ऐसा आएगा जब दुश्मन तुम्हारी इज्जत पर हमला करेंगे, ये तुम्हारा जवान बुज़दिल तुम्हारी हिफाजत नहीं कर सकेगा, तुम्हारी अपनी हिफाजत नहीं कर सकेगा। इसलिए ये उसूल ये है, जो नबी की इज्जत के लिए खड़ा नहीं हो सका, वो घर की इज्जत के लिए क्या खाक खड़ा हो सकता? कभी नहीं हो सकता। इसलिए आज ले उनकी पना, आज मदद मांग उनसे, फिर न मानेंगे कयामत में अगर मान गया। दुनिया आएगी जाएगी, ये रिश्ते सब तुम्हारी सांस की डोर छूटने के बाद खत्म हो जाएंगे। मियां तुम्हारा रिश्ता उस वक्त खत्म हो जाता है रूह निकलने के बाद। अरे बीवी छू भी नहीं सकती जिसके साथ जिंदगी गुजारते रहे, बिस्तर शेयर करते रहे, रूह निकली कि वो छू नहीं सकते, रूह निकली कि रिश्ता खत्म हो गया और उसके बाद फिर सारे रिश्ते टूट गए। कयामत के दिन का भी हाल यही है। यौम युफिर्रुल मर्'उ मिन अखीही व उम्मिही व अबीही व साहिबतिही व बनीही। कुरान कहता है वो दिन याद करो जब माँ अपने बेटे से भाग रही होगी, भाई अपने भाई से भाग रहा होगा और औलाद अपने बाप से भाग रही है। सारे लोग एक दूसरे से कट रहे हैं, नहीं मेरे हालत खराब है, तुम जाओ किसी और के पास। लेकिन जानते हो उस भरे महशर में मेरे आका और मौला फरमाते हैं, ताजदारे मदीना फरमाते हैं, तुम देखोगे कयामत के मैदान में मेरे कंधे पर एक चादर पड़ी होगी, कभी ये चादर खसक खसक कर गिर गई होगी और मैं एक हाथ से ये चादर संभाल रहा होगा, दूसरे हाथ से मेरे उम्मतियों को पकड़ पकड़ कर जन्नत की तरफ ले जा रहा होगा। जहां सारी दुनिया छोड़ रही है, मेरे मुस्तफा हाथ पकड़ रहे, ना छोड़ दे। अजीज बच्चे को माँ जिस तरह तलाश करे, खुदा गवाह है यही हाल आपका होगा। कहेगा नबी धबू इला गैरी, मेरे हुजूर के लब पर अना लहा होगा। अजीजा ने गिराम वक़ात, जब तुम्हें मालूम है अपना सब कुछ रसूल पाक की जात से वाबस्ता है, हमारी इज्जतें उनसे हैं, हमारा सब कुछ घराना उनसे है, तो फिर आज हमें जिंदगी किसी और के नक्शे कदम पर नहीं चलनी चाहिए और अपने अखलाक और किरदार किसी और के तरह नहीं बनाने चाहिए। तुम्हें देख करके कोई ये न कहे कि यहूदी दिखता है, ईसाई दिखता है, काफिर दिखता है, मुशरिक दिखता है, बल्कि चेहरा देख करके इतना तो कहे कि मदीने वाले का दिखता है, रसूल पाक का कोई गुलाम दिखता है। तुम टोपियां इसलिए छुपाते हो, साड़ियां इसलिए बुलाते हो ताकि लोग हमें आतंकवादी न कहे, दहशतगर्द न कहे। ये तुम पूरे के पूरी चमड़ियां छिला लो तब भी ये तुम्हें आतंकवादी कहेंगे, तुम अपनी गर्दनें कटा दो तब भी दहशतगर्द कहेंगे। तुम इन जालिमों को आखिरी सांस तक राजी कभी नहीं कर सकते। लेकिन गुंबद खजरा के मकीन को देखो, एक दुरूद पढ़ो वो राजी हो जाए, वो मौला को देखो एक सजदा करे वो राजी हो जाए। ये पूरी दुनिया ये हुकूमत है जिसके लिए पूजा पाठ भी करना पड़ता है कुछ नेताओं कि ये कौम राजी रहे, ये नेता राजी रहे, ये हुकूमत राजी रहे, उनकी रजा के लिए तुम अपने आप को बदल जाए, लेकिन फिर भी ये राजी नहीं, फिर भी राजी नहीं। अरे हमने वो भी तारीख देखी है, 50-50 साल किसी की धोती में बैठ करके पार्टी में रहे, लेकिन जिंदगी खत्म होने को आई, उन्होंने पल्ला झाड़ लिया, या हम नहीं जानते तुम कौन हमको, ये जिंदगी क्यों? दिल देना था तो ऐसी लैला को क्यों दिया जो रोज शोहर बदलती है, रोज शोहर बदलती है। अरे दिल एक ही था, देना था तो गुंबद खजरा वाले को देता। और इसीलिए मैं फख्र से कहता हूँ, अब यूपी में इलेक्शन का माहौल भी गर्म हो रहा है, हो सकता है तुम्हारे यहाँ भी झंडे लहराएंगे, लेकिन मेरा एक झंडा है और मेरा एक नारा है जो माहेरा से मिला हुआ है, खानदान आला हज़रत के पीर खाने से मिला हुआ है। किसी की जय भी जय क्यों पुकारे,
किसी की जय विजय क्यों पुकारे, क्या गरज हमको, हमें काफी है सैयद अपना नारा या रसूल अल्लाह, हमें काफी है सैयद अपना नारा या रसूल अल्लाह। मेरी ये बातें उन लोगों को चुभती है, उन्होंने पूरा क्या आप माहौल दूसरी तरफ ले जाएंगे, सबको खत्म कर देंगे। नहीं, हम इलेक्शन के भी मुखालिफ नहीं है, हम किसी वोटिंग के भी मुखालिफ नहीं है। हमें जमहूरी ताकतों ने अगर वोटिंग पावर दिया है, इलेक्शन लड़ने का हक दिया है तो इस्तेमाल करेंगे, लेकिन अब के बाद हमारा मुद्दा बिजली, पानी, गटर, नाला, सड़क नहीं, हमारा मुद्दा ये होगा हमारे नबी की इज्जत पर जो बात करेगा हम उसके साथ हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इज्जत की, हिफाजत की जो बात करे हमारा तन मन उसके साथ है, हम साथ हैं। लेकिन अगर तुम यहाँ पर 5 साल में आकर के लोगों के वोट लेकर उनकी गर्दनों पर कुर्सी बिठाओ और मेरे नबी पर हमले होते रहे और तुम चुप्पी साथ करके बैठे रहो, ये कौन से मसीहा हैं, ये कौन से लीडर हैं, ये कौन से नेता हैं? इसलिए मेरे अजीजों, मैं ये बात दरमियान में आ गई, इसलिए मैं कह रहा हूँ जलीलो खार हो जाओगे अगर नबी पाक के लिए खड़े नहीं हुए, जलीलो खार हो जाओगे। इसलिए कि इकबाल ने बहुत पहले कहा था, सबब कुछ और है जिसे तू खुद समझता है, जवाल बंद है मोमिन का बेजरी से नहीं। तुम्हारा जो सवाल है ना, ये माल ना होने की वजह से नहीं है, हुकूमत ना होने की वजह से नहीं है, बल्कि असल जो सवाल का सबब है वो तरीक़े मुस्तफा को छोड़ना है, वजह बर्बादी। इसी से कौम दुनिया में हुई है बेइख्तियार अपनी। करना क्या चाहिए? इकबाल कहता है हमें करनी है शहींशाह बता की रजा जोई, वो अपने हो गए तो रहमत परवरदिगार अपनी। उनके जो हम गुलाम थे खल्क के पेशवा रहे, उनके जो हम गुलाम थे खल्क के पेशवा रहे, उनसे फिरे जहां फिरा ही कभी वकार। तुम्हारी तरक्की का राज एक ही है, तुम्हारी बुलंदी का राज एक ही है कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम थे, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम थे। अज़ीज़ान गिरामी, इस नुक्ते को समझ जाओ, इस नुक्ते को समझ जाओ। बहुत सारे लोग समझते होंगे कि ये तकरीरों के अंदाज है, ये बयान है, ये लच्छेदार तकरीरें हैं, लोगों से सुभान अल्लाह और नारे लगवाए जाए। मैं आपको बताऊं, मैं कोई पेशावर मुकर्रिर ही नहीं, पहली बात तो मैं खतीब ही हूँ। हाँ, मुझे वो तकरीरों का ढंग नहीं आता जिसको आप समझते होंगे। मैं सिर्फ और सिर्फ अपना दर्द बांटने के लिए आपके दरमियान बैठता हूँ, जो दिल पर गुजरे इतनी बात रख जाता हूँ। अगर आप ये समझते हैं कि ये सिर्फ जुमले हैं, ये बयान है, तो मेरे अजीजों इस ख्याल से बाहर निकल आओ, इस ख्याल से बाहर निकल आओ। हम जो बात अर्ज कर रहे हैं वो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इज्जत के लिए। आज या कल तुम समझ जाओगे इस बात को। आला हज़रत 100 साल पहले से जगाते रहे, बेदार करते रहे। तुम्हारी जिंदगी में अगर असल कोई चीज है तो जान है इश्क मुस्तफा। रोज फजू करे खुदा, जिसको हो दर्द का मजा ना दे दवा उठाए क्यों। और मुसलमानों को ही ये पैगाम दिया था बरेली के इमाम में, फिर के गली गली तबाह, ठोकरें सबकी खाई क्यों। दिल को जो अक्ल दे खुदा तेरी गली से जाए। का अपने शऊर को बेदार करो। अल्लाह ताला ने तुम्हें अक्ल सलीम दिया है, सियासी शऊर भी अगर तुम्हारे पास है तो सिर्फ जय जय करते हुए इधर उधर न घूमो और सिर्फ लोगों के झंडे देखकर, उनके पैसों के नोट देख करके किसी के यहाँ चले नहीं जाना। अपनी वैल्यू समझो। ऐ मुसलमानों, तुम्हारी कीमत 200 का नोट, 400, 500 का नोट नहीं है। तुम्हारी ये कीमत नहीं है कोई 1000 रुपए दे करके तुम्हें गुलाम बना ले। एक नेताजी ने मुझसे कहा था कि हजरत वो हमारी कौम के नहीं है, लेकिन उन्होंने कहा था मौलवी साहब आपकी कौम में से कुछ लोग तो ये है कि टोल पास हमने उनका फ्री करवा दिया, वो जिंदगी भर हमारी गुलामी कर रहे हैं। वो ताना भी मार रहे हैं, ताना भी मार रहे हैं कि आपकी कौम ज्यादा की तलब ही नहीं रखती, इनको एक लॉलीपॉप दे दिया जाए, खामोश है। अज़ीज़ान गिरामी, अपनी वैल्यू अपनी हैसियत ऐसी मत बनाओ, तुम गुलाम मुस्तफा नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के गुलाम हो। दुनिया को ये बताओ 500,000 की बात करता है, दुनिया की ताकत और दुनिया की दौलत ला करके तुम हमारी जूतियां खरीद नहीं सको इंशाअल्लाह। दुनिया ने देखा है, और बरेली की तो तारीख है, ये बरेली की खानका कभी टिकी नहीं है, बड़ी बड़ी हुकूमतें आती रही जाती रही, वहां की तारीख है। तो लिहाजा आप सबको भी सियासी शऊर बेदार रहना है। ऐसे वैसे झंडों तले चले जाते हो, और एक जहर हमारे हिंदुस्तान में जो आया है सेकुलर के नाम पर आया। लोग यही कहते हैं ना सेकुलर हो जाना चाहिए। सेकुलर का मतलब मुनाफिक है कि ये भी अच्छा वो भी अच्छा।
میاں جب تم پوری کی پوری سیاست کر رہے ہو، اسلام دشمنی میں ساری طاقتیں ایک جگہ جمع کر رہے ہو، تو کیا مسلمانوں کو اتنا حق نہیں بنتا کہ ہم گنبد خضرا کی چھاؤں میں جمع ہو جائیں؟ کیا اتنا حق نہیں بنتا کہ اب ہمارے مطالبے یہ بجلی، پانی، گٹر، نالے، سڑک نہیں ہے، اب ہماری جان کی بات آئی ہے، ہم اپنی جان کی حفاظت کریں گے، اپنی جان دیں گے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی، ان کی عزت ہماری جان ہے، اور اس کی حفاظت کے لیے گردنیں قربان کرنے کی بات آئے تو انشاءاللہ خوشی سے قربان کریں گے۔ عزیزان گرامی، میں جو بات عرض کر رہا تھا وہ یہ ہے، اپنی گفتگو کو میں سمیٹتا ہوں، ختم کرتا ہوں چند جملوں کے ساتھ۔ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے جو صحابہ کرام تھے وہ سمجھ گئے تھے، انہوں نے اپنے بچے لٹا دیے، اپنے گھر بار لٹا دیے، اپنی خواہشیں قربان کیا، جوانی میں ان کے جنازے اٹھ گئے، اور اچھے اچھے گھروں کے صحابہ سب چھوڑ کر کے میدانوں میں آ گئے۔ کیوں آئے ملے؟ کیوں آئے؟ کیا ان کے اپنے بیوی بچے نہیں تھے؟ کیا ان کا گھر بار نہیں تھا؟ ان کو جینے کا شوق نہیں تھا؟ زندگی تو ان کی بھی تھی۔ ہماری زندگی ہے جس طرح سے آپ سمجھتے ہو کہ بہت سارے بزنس کون کرے گا، گھر دیکھے گا کون، بیوی بچے کون پالے گا، یہ سارے خیالات شیطان وسوسے کے ساتھ ڈالتا ہے۔ یقین اتنا پیدا کرو، ایمان اتنا پیدا کرو، جب میں کچھ نہیں تھا اللہ نے مجھے پیدا کیا، ایک نطفے سے اللہ نے مجھے پیدا کیا، وہ قادر مطلق ہے، مجھ سے یہ پوری دنیا کا نظام نہیں چل رہا ہے۔ آپ کیا سمجھ بیٹھے ہو کہ آپ سے پورا گھر چل رہا ہے، آپ سے سارا نظام چل رہا ہے؟ میاں آپ جیسے ہزاروں آئے گئے، دنیا قائم ہے، اللہ قیوم ہے، وہ قائم رکھے گا۔ تمہاری گھر کی فکر تمہارے ذمہ نہیں دی گئی، یہ ساری دنیا کی فکر تم اللہ اور اس کے رسول کی رضا کی فکر کرو، باقی سارے کام اللہ اپنے ذمہ پر لیتا ہے۔ ان تنصروا اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کے دین کی مدد میں لگے ہو تو اللہ تمہاری مدد فرمائے گا۔ وہ سارے معاملات اللہ تعالیٰ خود اپنی شان پر لیتا ہے۔ اس لیے میرے عزیزوں، وقت تمہارے پاس بھی کم ہے، ہمارے پاس بھی کم ہے، جان تو جانی ہی ہے، چاہے وہ بچا کر کے گھر میں بیٹھے رہو تو کورونا یا اومیکرون جو بھی آ رہے ہیں ہم ویسے بھی ہتھے چڑھ جا رہے ہیں، تو جب مرنا ہی ہے ٹھیک ہے، ریپ ہو کر کے یا کسی طرح ہاسپٹل میں پاؤں رگڑتے رگڑتے مرنے سے بہتر ہے نام مصطفیٰ پر آواز بلند کر کے دنیا سے، نبی پاک کی عزت کا پرچم لہرا کر کے دنیا سے جائیں، تاکہ جائیں تو قبر میں آرام سے سونا تو ملے، آرام سے سونا تو ملے۔ اعلیٰ حضرت نے یہی کہا ہے کہ خاک ہو کر عشق میں آرام سے سونا ملا، خاک ہو کر عشق میں آرام سے سونا ملا، جان کی اکسیر ہے الفت رسول اللہ، جان کی اکسیر ہے الفت رسول اللہ کی۔ میرے عزیزو، اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی پاک کے لیے میں نے جو بھی باتیں آپ کے سامنے کی ہیں، میری تقریر کا کل عنوان، خلاصہ، لب لباب، حاصل کلام صرف اتنا ہی ہوتا ہے۔ ایجوکیشن میں پیچھے لوگ کہتے ہیں آپ اس پر بھی بولیں، بے حیائی بڑھتی جا رہی، آپ اس پہ بھی بولیں، رشوت خوری ہے، سود خوری ہے، زنا ہے، جوا ہے، ہمارے معاشرے میں بہت ساری خرابیاں، اس پر آپ بولیں۔ میں کہتا ہوں سب پر بولا جا سکتا ہے، سب پر، یہ ساری چیزیں آٹومیٹک صحیح ہو جائیں گی اگر مومن رسول اللہ کا وفادار ہو جائے، اگر میرے مصطفیٰ کا وفادار ہو جائے، یہ ساری چیزیں خود بخود چھٹ جائیں، خود بخود نکل جائیں گی۔ اسی لیے ہم نے نبض کو پکڑا، جان کو پکڑا، اور اسی پر آپ کو تنبیہ کر رہے۔ اعلیٰ حضرت کی زندگی بھر اسی کی تلقین کرتے رہے، اسی کی تلقین کرتے رہے۔ کیا کہا اعلیٰ حضرت نے؟ پوری زندگی بھر آپ سب سے یہی کہا، سونا جنگل رات اندھیری، چھائی بدری کالی ہے، سونے والوں جاگتے رہیو، چوروں کی رکھوالی ہے۔ یہ دنیا پر تم مر مٹتے ہو، اس کی حالت تو یہ ہے، شہد دکھائے زہر پلائے، قاتل لائن شوہر کو، اس مردار پہ کیا للچائے، دنیا دیکھی والی ہے۔ اور اعلیٰ حضرت نے فرمایا، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں وہ تو نہایت سستا سودا بیچ رہے ہیں جنت کا، وہ تو نہایت سستا سودا بیچ رہے ہیں جنت کا، ہم مفلس کیا مول چکائیں، اپنا ہاتھ بھی خالی ہے۔ عزیزان گرامی، اعلیٰ حضرت نے یہی ساری دنیا کو میسج یہی دیا کہ ان کے در کے ہو جاؤ، ان کے دربار میں آ جاؤ، بک جاؤ، پھر عزت تمہاری ہے، انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام۔
انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ میرے عزیزوں ایک بڑی اچھی بات میں کہہ جاتا ہوں، ایک دل ہے اور ایک سر ہے ہمارے پاس، اس کے علاوہ تو نہیں ہے۔ کسی کے پاس دو دل ہے تو بتا دیں، ایک دل ہے ایک سر ہے۔ یہ دل کیا ہے اور یہ سر کیا ہے؟ دل کیا ہے اور سر کیا ہے؟ ہو سکتا ہے لوگ گوشت کا ایک لوتھڑا سمجھتے ہو اور یہ کدو کا ایک ٹکڑا سمجھتے ہیں۔ میرے عزیزو ہاں حقیقت ہے، یہ خون کا ایک لوتھڑا ہے، گوشت کا ایک لوتھڑا ہے دل، اور کندھوں کا ایک بوجھ ہے سر۔ لیکن کس کے لیے سنو، لیکن ایک عاشق کی زبان میں اگر سنو گے سر کسے کہتے ہیں اور دل کسے کہتے ہیں، حقیقت میں دل کیا ہے اور سر کیا ہے؟ حضور کی یاد نہیں ہے تو دل کیا ہے؟ وہ دل کیا ہے؟ اور بزرگوں نے فرمایا کتے اس سے چنگے، بلے شاہ بابا فرمایا کرتے تھے جس دل میں حضور کی محبت نہیں اس دل سے تو بہتر کتے اس سے بہتر ہے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا، بھرا ہوا تھا تیری یاد سے، وہی اصل دل ہے، باقی تو سب گوشت کا ٹکڑا ہے۔ اور سر کیا ہے؟ امام کہتے ہیں سر ہے وہ سر جو تیرے نام پہ قربان ہے۔ ہاں دل بھی اور سر بھی دونوں اعلیٰ حضرت نے کہا ہے، اس نام پہ اگر دھڑکتا ہے تو دل ہے، اس نام پہ اگر کٹتا ہے تو سر ہے۔ اس نے یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب۔ عزیزان گرامی وقار، حاصل کلام میری گفتگو کا یہ ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رضا کی طرف دوڑ پڑو۔ آج دنیا اس قوت کو تم سے بہت تیزی سے کھینچنا چاہتی ہے، نکال لینا چاہتی ہے۔ دنیا کو یہ پتا ہے یہ فاقہ کش موت سے ڈرتا نہیں ذرا، یہ فاقہ کش موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمدی اس کے بدن سے نکال دو۔ پورا یورپ یہی کہتا ہے، یہ مسلمان نہتے ہو جاتے ہیں، بھوکے رہتے ہیں، بغیر کپڑے کے، بغیر گھر کے، ان کی اولاد مار دو، ان کی عورتیں مار دو، ان کی مسجدیں تباہ کرو، پھر بھی یہ زندہ رہتے، پھر بھی یہ پنپتے ہیں، پھر بھی یہ ترقی کرتے ہیں۔ آخر کون سی چیز ہے جو پھر انہیں متحد کرتی ہے، پھر انہیں جمع کرتی ہے؟ یورپ نے ہی کہا تھا یہ فاقہ کش موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمدی اس کے بدن سے نکال دو۔ روح محمدی جب تک مومنوں کے پاس ہوگی، دنیا ہزار ٹکڑے کرنے کے بعد بھی پرچم اسلام پھر سے لے آئے گا، پھر سے قوت تیار ہو جائے گی۔ اسی لیے اس قوت کو کبھی جانے نہ دینا، اس رسول پاک کی محبت کا سودا کسی کے ہاتھ میں ہرگز نہ کرنا۔ مجھے افسوس ہے ان غداروں پر جن کے چہروں پر داڑھی بھی ہے، سروں پر ٹوپی بھی ہے، نام مسلمان بھی رکھا لیکن غیروں کے ہاتھ پر اپنے نبی کی محبت کو بیچ دیا، حضور سے غداری کیا ہے۔ اے مومنوں، تمہارے پاس بچی ہوئی ایک ہی طاقت تھی، وہ رسول اللہ کی محبت ہے، اور یہ محبت کی طاقت اتنی بڑی ہے کہ قیصر و کسریٰ کو کل بھی ہلاتی تھی، آج بھی ہلاتی ہے۔ ہم نے دیکھا ہے ایک خادم حسین کو کرسی پر معذوری کے ساتھ بیٹھا تھا، پیروں میں طاقت نہیں، کھڑے نہیں ہو سکتے، لیکن جب گرجتے تھے اللہ اکبر، ہم نے دیکھا ہے ہالینڈ اور نیدرلینڈ جیسی حکومتوں کے اندر بھی کھلبلی مچتی تھی۔ اس کے بعد احساس ہوا میرے عزیزو اصل طاقت نہ زبان کی ہے نہ پیروں کی ہے، اصل طاقت وہ عشق مصطفیٰ کی ہے۔ وہ بیٹھ کر کے جنگل سے بھی اگر ایک عاشق پکارے، طاغوتی کی طاقتوں کے اندر زلزلہ تو آ ہی جانا ہے، آنا ہی ہے۔ ہم نے بھی محسوس کیا ہے، ایک مسجد کے اندر چند نوجوانوں کے بھی میں نے درد کے ساتھ پکارا تھا اس پاکھنڈی خبیث کو کہ آجا محبت مصطفیٰ کو ہم دکھاتے ہیں، نبی پاک کی محبت کا ایمان ہمارے ساتھ ہے، ہم آگ کیا آتش فشاں سے بھی ٹکرانے کو تیار ہیں، آگ کیا ہے وہ ہے آتش فشاں سے بھی ٹکرانے کو تیار ہے۔ لیکن یہ بات ہو سکتا ہے ایک مسجد کے اندر کی گئی تھی، میں آج 6 مہینے کے اندر محسوس کر رہا ہوں آواز کو مولا تعالیٰ نے گلی گلی میں پہنچایا، ہر محلے میں پہنچایا، ہر بچے نوجوان تک پہنچایا۔ ہم نے کئی بچوں سے پوچھا آپ تک نہیں، مولانا اسی وقت آئی تھی، رمضان المبارک میں آئی تھی، میں نے اس دن محسوس کیا اے بار الہا یہ تیرا کرم ہے جو تیرے نبی پاک کو حاضر و ناظر جان کر کمزور آدمی کی آواز اٹھاتا ہے تو پہنچانا میرے رب کی شان ہے، وہ ہر دلوں میں پیوست کرنا یہ مولا تعالیٰ کی قدرت سے ہوتا ہے۔ عزیزان گرامی کبھی اپنے آپ کو ہلکا مت سمجھنا، تمہارے پاس عشق رسول کی بڑی دولت بڑی دولت ہے۔ جس دن یہ بیدار ہو گئے، جس دن یہ بیدار ہو گئے، پھر ہر قوم پکارے گی محمد ہمارے،
پھر ہر قوم پکارے گی محمد ہمارے، چاہے وہ خوشی میں ہو یا مجبوری میں ہو، لیکن تمہارے بیدار ہونے کی دیر ہے، بیدار ہونے کی دیر ہے۔ میں کئی سالوں پہلے ایک بات پڑھا بھی تھا اور اس کو میں نے کہا بھی تھا، میں آپ کے لیے انہوں نے لطیفہ سے نہیں ہے، حقیقی بات میں کہہ جا رہا ہوں، دنیا دیکھ رہی ہے تمہارے ہر قول و فعل کو، ہمارے پیچھے بھی ساری طاقتیں لگی تھی، ہاں ساری چیزیں، ان کو کون فنڈنگ کرتا ہے، کون بیکنگ کرتا ہے، کہاں سے ان کے پاس کیا کیا آتا ہے، سب چھان بین ہوتی ہے۔ میرے عزیز الحمدللہ ان کی ناک رگڑ جائے تب بھی نہیں پتہ چلے گا کہ کون بینکنگ کرتا ہے، پوری زندگی ڈھونڈ ڈھونڈ کر کے نکال نہیں سکیں گے، کیونکہ بظاہر ہم نے نہ سیاسی طاقتیں جمع کی ہے، نہ ہی کوئی نیتا ہمارے ساتھ آنے کو تیار ہے۔ کیوں میاں؟ نیتا جی سے تو ویسی الرجی ہے، ظاہر سی بات ہے کون آئیں گے؟ ہم ان کی دکھتی رگ پر تو ہاتھ رکھتے ہیں، ان کی بیماریاں جو انہیں بتاتے ہیں تو انہیں برا لگتا ہے۔ حضرت آپ تو کانگریس کو بھی بولتے ہیں، ان کو بھی بولتے ہیں، آخر کیا کریں گے؟ میرے عزیزوں منافقت دیکھ کر کے خاموش نہیں ہوں، میں آپ سے کہتا ہوں بیکنگ کون کر رہا ہے، سپورٹ کون کر رہا ہے، زندگی پر دیکھ لیں، نہیں پتا چلے گا۔ ڈھونڈا ہی کرے صدر قیامت کے سپاہی، وہ کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا ہے۔ میں جو بات عرض کر رہا تھا توجہ چاہتا ہوں، کچھ سالوں پہلے ایک میوزیم میں اسپین کے ایک یہودی نے جو کارنامہ کیا تھا وہ بہت عجیب تھا۔ اس میوزیم میں ایک اسٹیچو رکھا ہوا جس میں ایک مسلمان کو سجدے میں دکھایا گیا اور اس کی پیٹھ پر ایک عیسائی بائبل لے کر کھڑا ہے اور اس کے کندھے پر یہودی کھڑا ہے۔ ایک اسٹیچو بنایا گیا ہے، ایک مورتی بنائی ہوئی، مسلمان سجدے میں ہے، اس کی پیٹھ پر ایک عیسائی بائبل لے کر ہے، اس کے کندھے پر یہودی کو سب سے ہائیسٹ دکھایا گیا، سب سے بلندی پر۔ یہ بہت سارے لوگ دیکھ رہے تھے، ایک یہودی عالم آیا، وہ دیکھا اور اس نے کہا میں ڈائریکٹر سے بات کرنا چاہتا ہوں میوزیم کے۔ وہ گیا اور ڈائریکٹر سے کہا کہ بھائی یہ اسٹیچو کو ہٹا دو، اس کو ہٹا دو، ہمارا آبجیکشن ہے آپ سے۔ اس نے پوچھا آپ کون سے؟ کہا میں جیو ہوں، یہودی ہوں۔ کہا تو پھر آپ کو فکر کیا ہے؟ آپ کو تو ہم نے سب کے اوپر دکھایا ہے، مسلمان سجدے میں ہے، اس کی پیٹھ پر عیسائی بائبل لے کر کھڑا ہے، آپ اس کے کندھے پر ہیں، سب سے اوپر تو آپ کو ہم نے دکھایا، آپ کو آبجیکشن کیوں، ٹینشن کیوں؟ اس یہودی نے کہا تم تو صرف ظاہر دیکھ رہے ہو، اس کا دوسرا میسج یہ ہے اگر یہ مسلمان سجدے سے اٹھ گیا تو دونوں کی جان خطرے میں، اگر یہ بیدار ہو گیا سر اٹھائے گا تو جو پیٹھ پہ کھڑا ہے وہ بھی گرے گا، کندھے پہ کھڑا ہے وہ بھی گرے گا۔ دنیا جانتی ہے کہ یہ اٹھ نہ پائے، محمد عربی کے غلام، لیکن اقبال نے کہا تھا نکل کے صحرا سے جس نے الٹ دیا تھا تخت روما کو، سنا ہے قدسیوں سے میں نے کہ وہ شیر پھر ہوشیار ہوگا۔ عزیزان گرامی اوقات، میں بھی آپ سے صرف اور صرف اتنی بنتی کرتا ہوں، التجا کرتا ہوں، اتنی ہی آس لے کر کے آیا ہوں، اب جھگڑے چھوڑو، اختلافات چھوڑو، فسادات چھوڑو، ایک دوسرے سے گستم گستہ ہونا، دست بگریباں ہونا چھوڑو۔ اب ہماری جان کی بات آئی ہے، آپس میں گلے لگ جاؤ، اے سنیوں اپنے اتحاد کے ساتھ ایک پرچم پر جمع ہو جاؤ۔ یہ سارے اختلافات ہوتے رہیں گے، ایک گھر کے اندر چار بیٹے ہوں تو انہیں کسی کو روٹی اچھی نہیں لگتی، کسی کو چاول اچھا نہیں لگتا، کسی کو دال اچھی نہیں لگتی، کسی کو گوشت اچھا نہیں لگتا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ گھر کی چھت توڑ دے، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ گھر کی دیواریں توڑ دے۔ اختلافات اپنی جگہ پر، پسند اپنی جگہ پر، لیکن میں سنیوں سے کہتا ہوں اگر نظریاتی اختلاف ہے، فروعی اختلاف ہے تو اس اختلافات کی، اس اختلاف کی بنیاد پر ایک دوسرے کے جانی دشمن نہ بن جاؤ، اپنا آپ اپنے ساتھ رکھو، لیکن ایمان اگر سلامت ہے، محبت مصطفیٰ ہے تو گلے سے لگ جاؤ، اس لیے کہ یہ تمہاری طاقت دنیا سے دیکھی نہیں جاتی۔ انشاءاللہ العزیز، انشاءاللہ العزیز، ہمارے پاس ابھی کھونے کے لیے بہت کچھ نہیں گیا ہے، اب بھی باقی ہے، قرآن بھی باقی ہے، اسلام بھی باقی ہے، اور ساری چیزیں باقی ہیں۔ ان سب کے باقی ہوتے ہی ہم سب کو بیدار ہو کر کھڑا ہونا ہے۔ اگر آج یہ نوجوان بیدار نہیں ہوئے، کل آنے والے بچوں کا حال یہ ہوگا، اللہ کی پناہ، یہ پھر پوچھیں گے محمد کون سے، قرآن کا، نعوذ باللہ من ذلک، کیونکہ پوری طاقتیں اسکولوں سے بھی حذف کر رہی ہیں۔ ظاہر سی بات ہے یہاں پر پورا سیلیبس چینج کرنا ہے، تاریخ بدل کر کے بتانا ہے، سب کچھ کرنا ہے، ساری طاقتی طاقتیں لگی ہیں، لیکن میں مسلمان ہوں۔ تم دیکھنے کے دلی میں ایک کتے کو لا کر بٹھایا، ہماری جماعت سے پہلے اس کو بتایا وسیم نام ہے، پہلے سے تو خبیث
جو پاکھنڈیوں کی گود میں پلا ہوا نہ جانے کتنے باپ کی کاوشوں کا نتیجہ، لیکن اس کو دلی میں لا کر یا لکھنؤ میں لا کر بٹھایا گیا. کس لیے بٹھایا گیا؟ بھونکو تم مسلمانوں کے رسول پر اور قرآن پر بھونکنے کے لیے. اتنی چاچا سپورٹنگ دی گئی، پیسہ دیا گیا، جو کچھ بھی. یہ عرب والے بھی کرتے تھے، شاعروں کو پیسہ دے دے کر کے بلاتے محمد کے خلاف بولو صلی اللہ علیہ وسلم، نعوذ باللہ. وہ بولتے رہے لیکن وہ باتیں ختم ہو گئی. کسی کو پتا ہے حضور کی ہجو میں کیا کہا گیا تھا؟ حضور کی مذمت میں جو شاعر لوگ لکھے تھے، کسی کو پتا ہے؟ آج آپ کو نہیں تو ان دشمنوں سے پوچھتا ہوں، مکہ والے جو شاعر حضور کی شان کے خلاف لکھتے تھے، ان دشمنوں سے پوچھتا ہوں وہ تمہارے پاس کوئی ہے، لیٹر ہے، کوئی کتاب میں ہے؟ لا کر کے دکھاؤ. حضور کی تاریخ میں، جو حضور کی مذمت میں لکھنے والوں کی بات کر رہا ہوں. بڑے بڑے پیسے کھا کر کے شاعر بولتے تھے، سیٹوں کے پیسے کھا کھا کر حضور کی مذمت میں معاذ اللہ حضور کی ہجو میں اشعار لکھتے تھے. لیکن آج کسی کے پاس نہیں ہے، کہیں نہیں. ڈھونڈ کر کے نکالو، میں کہتا ہوں کہاں ہے؟ تمہارے پاس نہیں ہے. لیکن اگر کوئی باتیں رہ گئی ہیں تو حسان بن ثابت کی باتیں ہیں. حسان بن ثابت جو کہتے تھے رسول اللہ کی بارگاہ میں، وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. یا رسول اللہ، آپ سے زیادہ حسین میری آنکھوں نے دیکھا نہیں، آپ سے زیادہ خوبصورت کسی ماں نے جنا ہی نہیں. اللہ نے آپ کو ہر عیب سے پاک پیدا کیا ہے، جیسے آپ کی مرضی تھی مولا نے اس حال میں آپ کو پیدا کیا. برائی کرنے والوں کے اس وقت تک جو کچھ کیا ختم ہو گئے، باقی کچھ نہیں رہا. اگر کچھ رہا تو نام مصطفیٰ ہی رہا. اسی کو بریلی والے نے کہا تھا، رہے گا یوں ہی ان کا سرکا رہے گا، بڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے. یا رسول اللہ، تو گھٹائے سے کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے گا. جب پڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا، مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے. یہ سارے کچھ مٹ جائیں گے، ہاں نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا. یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ورفعنا لک ذکرک کر کے سایہ بلند کیا ہے، چرچا بلند کیا ہے. میں آپ کو 2-3 اور مثالیں دے دیتا ہوں. اس زمانے کے ظالموں کی کوئی بات باقی نہیں رہ گئی جو حضور کی شان کے خلاف لکھتے تھے، کچھ باقی نہیں رہا تو حسان بن ثابت کی بات. ایک زمانہ آیا جب تتاریوں کی حکومت آئی اور انہوں نے بھی حضور کی شان میں گستاخیاں کرائی تھی. عیسائیوں کو پیسے دے دے کر کے لکھوایا تھا، بری بری نظمیں لکھوائی تھی حضور کی شان میں، حضور کے خلاف کتابیں لکھوائی. لیکن وہ کتابیں بھی ختم ہو گئی، وہ نظمیں وہ اشعار ختم ہو گئے. لیکن اسی زمانے کے ایک عاشق نے پکارا تھا، مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. شرف الدین بوصیری کا لکھا ہوا کلام آج گھر گھر میں عام ہے، پوری دنیا پڑھتی ہے. محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقترب. حضور کی تعریف بھی باقی رہے گی. لیکن میں اخیر میں اتنا کہنا چاہوں گا، اس ظالم وسیم رافضی کو اگر میری بات یہ پہنچتی ہے، سن لے، جب تک میری زندگی باقی ہے تو جو بھوگ سکتا تھا بھوگ لیا، جو کہہ سکتا تھا کہہ لیا. وہ بھی کتوں کی صحبت میں رہ کر اور کیڑے مکوڑوں کی زندگی گزارتے ہوئے نہ تمہارے اندر بہادری آ سکی، نہ کوئی جوانی آ سکی، نہ تمہارا گھر ساتھ رہ سکا، نہ تمہارا نام ساتھ رہ سکا، نہ تمہارا دین ساتھ رہ سکا. سب ختم ہونے کے بعد آج تمہیں ایسا لگتا ہے کہ چوٹی والوں کے ساتھ عزت ہے. دیکھنا، عزت تو صرف رسول اللہ کے ساتھ رہنے والے کی ہے. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی. میں اخیر میں یہ بات عرض کرنے جا رہا ہوں، انہوں نے جتنی بھی میرے آقا کی مذمت کی ہو، حضور کے نام کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کیا ہو، چند سالوں کے بعد یہ کچھ نہیں رہے گا. چند سالوں کے بعد کچھ نہیں رہے گا. نہ یہ رہیں گے نہ ان کی لکھی ہوئی چیز رہے گی. اگر کوئی چیز رہے گی تو کون سی چیز رہے گی میں آپ کو بتاتا ہوں. وہی رہے گی جو بریلی والے نے کہا تھا، سرور کہو کہ مالک و مولا کہو تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہو تجھے. اللہ نے تیرے جسم منور کی تابش ہے، اے جانے جامع جانے تجلا کہو تجھے. تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہے بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہو تجھے. لیکن غزال ختم سخن
में न फंसा सके, तुम्हें दुनिया अपने जमाल में धोखा न दे सके, कभी दुनिया तुम्हें माल और दौलत के अंबार लुटाकर अपना गुलाम न बना सके। दुनिया को ये बता देना कल भी मैं उनका गुलाम था, आज भी मैं उनका गुलाम हूँ। मैं उस चेहरे से मोहब्बत करता हूँ जो दुनिया का सबसे हसीन चेहरा है। मुख चंद बदर शाशानी ये, मथे चमके लख नूरानी ये, काली जुल्फ ते अख मस्तानी ये, मखमूर आंखें हन मद भरियां, उस सूरत नू मैं जान अखा की जान जहां अखा, सच अखा रब दी शान अखा, उस शान तो शाना सब नबियां। सुभान अल्लाह मा अजमलका मा अकमलका मा अहसनका, कितनी तेरी सना, कितने मेहर अली, कितनी तेरी सना, मुस्ताक आंखें कितनी जारिया। मैं उस चेहरे का आशिक हूँ, उस चेहरे का आशिक हूँ जिसको एक आशिक सादिक ने कहा था, रुख दिन है या महर समा, ये भी नहीं वो भी नहीं, शब जुल्फ या मुश्किल खता, ये भी नहीं वो भी नहीं। बुलबुल ने गुल उनको कहा, कुमरी ने सर्वे जां फिजा, हैरत ने झुंझला कर कहा, ये भी नहीं वो भी नहीं। मैं उस चेहरे का आशिक हूँ, दुनिया को ये भी बताना मैं उस चेहरे का गुलाम हूँ कि माथा है कि अनवार, चेहरा है कि अनवार दो आलम का सहीफा, आंखें है कि बहरे ने तकद्दुस के नगी है, माथा है कि वहदत की तजल्ली का वरक है, आरिज़ है कि वल बज्र की आयात क्या मी है। सुनो ऐ मुसलमानों, हम ऐसे वैसे के आशिक नहीं, हमने किसी लैला के हाथ में हाथ नहीं दिया है। मैं जिसका खत्तो खाल तुम्हें बयान कर रहा हूँ, दुनिया पूरी एड़ी चोटी का जोर लगाकर एक हुस्न ऐसा भी ले आए, एक जमाल ऐसा भी ले आए जिसकी तस्वीर मैं खींच रहा हूँ। चेहरा है कि अनवार दो आलम का सहीफा, आंखें है कि बहरे ने तकद्दुस की नगी है, माथा है कि वहदत की तजल्ली का बरफ है, आरिज़ है कि वल फज्र की आयात की अमी है, अरे गेसू है कि वल लैल के बिखरे हुए साए, अबरू है कि कौसैन शबे कद्र खुले हैं, गर्दन है कि बरफर्क ज़मी औज सुरैया, लब सूरत याकूत शुआओं में खुले हैं, कद है कि नबुव्वत के खदो खाल का मेयार, कद है कि नबुव्वत के खदो खाल का मेयार, बाजू है कि तौहीद की अजमत के अलम है, सीना है कि रमज़े दिल हस्ती का खजीना, सीना है कि रमज़े दिल हस्ती का खजीना, पलके है कि अल्फाज रुखे लौहो कलम है, बातें हैं कि तूबा की चटकती हुई गलियां, लहजा है कि यज़्दां की जुबान बोल रही है, खुतबे है कि सावन के उमड़ते हुए दरिया, क़िरात है कि असरारे जहां खोल रही है, ये दांत ये शिराज़े शबनम की तराशे, याकूत की वादी में दमकते हुए हीरे, ये मौजे तबस्सुम है कि रंगों की धनक है, ये मौजे तबस्सुम है कि रंगों की धनक है, ये अक्स मतानत है कि ठहरा हुआ मौसम है। या रसूल अल्लाह, क्या क्या कहूँ तुझे, जो कुछ कहो उससे सिवा तुम हो, सारे अच्छों में अच्छा समझिए जिसे, है उस अच्छे से अच्छा हमारा नबी, सारे ऊंचों से ऊंचा समझिए जिसे, है उस ऊंचे से ऊंचा हमारा नबी, बुझ गई जिसके आगे सभी मशाले, शम्मा वो लेकर आया हमारा नबी, सब चमक वाले उजलों में चमका किए, अंधे शीशों में चमका हमारा नबी, खल्क से औलिया, औलिया से रसूल और रसूलों से आला हमारा नबी, मुल्के कौनैन में अंबिया ताजदार, ताजदारों का आका, गमज़दों को मुज़्दा दीजे के है रज़ा, बेकसों का सहारा हमारा नबी। ऐ दीवानदाने इश्क़ मोहम्मद, ऐ बरेली के सुन्नी गयूर मुसलमानों, मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म इस बात पर करता हूँ, कौन देता है देने को मुँह चाहिए, कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। अगर किसी को हुजूर की तारीफ के चिढ़ है तो उसे मैं बता करके जाता हूँ, तुम ये समझते हो कि मुबालगा करते हैं, नहीं मेरे अजीजों, खुलासा कलाम ये है, मैं मानता हूँ ऐ अक्ल वालों मेरा मोहम्मद खुदा नहीं है, मैं मानता हूँ ऐ अक्ल वालों मेरा मोहम्मद खुदा नहीं है, मगर दिलों में ये नक्श कर लो कि वो खुदा से जुदा नहीं है। बेशक बेशक, मगर दिलों में ये नक्श कर लो कि वो खुदा से जुदा नहीं है। ऐ फिरियाद जाबत खान के बरेली के गयूर मुसलमानों, आखिरी ये वादा लेकर के जाता हूँ, मौलाना ने, नकीब इजलास ने, नाज़िम इजलास ने चंदा आपसे तलब किया होगा, पैसों के